وزارت داخلہ کی جانب سے آزادی مارچ سے نپٹنے کے لیے اسلام آباد مکمل طور پر سیل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ صوبوں سے پولیس کی اضافی نفری طلب کر لی گئی ہے۔ سبسکرائب کیجیے ہمارے چینل کو اور اس بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ نجی ٹی وی ہام نیوز نے ذرائع کے حوالے سے دعویٰ کیا ہے کہ وزارت داخلہ نے مولانا فضل الرحمان کے آزادی مارچ سے نپٹنے کے لیے پلان تیار کر لیا ہے۔ 27 اکتوبر سے اسلام آباد کی طرف آنے والے تمام راستے بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ریڈ زون مکمل سیل کر کے تمام داخلی اور خارجی راستے بند کیے جائیں گے۔ اسلام آباد کے تمام داخلی راستے کنٹینرز لگا کر بند کیے جائیں گے۔ 27 اکتوبر سے موٹر ویز اور جی ٹی روڈ بند کر دیے جائیں گے۔ آزادی مارچ کے دوران جی ٹی روڈز کو خیر آباد کے مقام پر بند کیا جائے گا۔ نوشہرہ میں خیر آباد کے مقام پر اٹک پول کے دونوں اطراف کنٹینرز رکھ دیے گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق دھرنے سے مولانا فضل الرحمان کو نظر بند کرنے پر بھی غور جاری ہے۔ آزادی مارچ مہم چلانے والے کارکنوں کی گرفتاریاں بھی شروع کی جائیں گی۔ اسلام آباد سمیت تمام اضلاع میں گرفتاریوں اور چھاپوں کا سلسلہ جاری ہے۔ کشمیر، پنجاب، بلوچستان حکومت سے اضافی 30 نفری طلب کی گئی ہے۔ وزارت داخلہ کی جانب سے اضافی نفری کے لیے دارالحکومت میں مختلف سرکاری عمارتوں کو حالی کرانے کے لیے احکامات جاری کیے گئے ہیں، جبکہ نجی ٹی وی جیو نیوز کے مطابق وزارت داخلہ کی جانب سے جے یو آئی کے آزادی مارچ سے نپٹنے کے لیے کنٹرول روم بنانے کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے۔ کنٹرول روم سے پنجاب وفاقی دارالحکومت اور خیبر پختونخوا کو کنٹرول کیا جائے گا۔ پنجاب کے پی کے چیف سیکرٹریز اور چیف کمشنرز اسلام آباد کنٹرول روم سے رابطے میں رہیں گے۔ تینوں صوبوں کے آئی جیز بھی کنٹرول روم کے احکامات کو فالو کریں گے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔